न्यूज़ 18 में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मुनीर हुसैन हुर्रा। नाज़रीन, आपने आज तक सयाहती मकाम गुलमर्ग को सिर्फ़ सयाहती एतबार से जाना है, मगर आज हम गुलमर्ग के अंदर एक ऐसी स्टोरी लेकर आए हैं। गुलमर्ग में टूरिज़म के अलावा एग्रीकल्चर का बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है और आज हम उस जगह खड़े हैं। यहाँ इस जगह को पोटैटो फार्म कहते हैं। ये गुलमर्ग में वाक़ा है और एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जो है उनकी तरफ से यहाँ पे आप देख सकते हैं 100 कनाल अराज़ी पर मुश्तमिल ये पोटैटो फार्म जो है, और इसमें मुख्तलिफ़ अक़साम के जो आलू हैं यानी उनको उगाया जाता है सिर्फ़ सीड के लिए, क्योंकि डिपार्टमेंट जो है यहाँ से मुख्तलिफ़ सीड्स जो है निकाली जाती है। फिर उसके बाद डिपार्टमेंट मुख्तलिफ़ ज़मींदारों काश्तकारों को फराहम किया जाता है और इसमें जो मुख्तलिफ़ अक़साम के जो आलू हैं उनमें चिपसूना है, सूर्या है, चंद्रमुखी है और थार नामी एक आलू जो है उससे मुतलिक मैं आपको कहूँगा। जो थार नामी आलू है वो इस बार गुलमर्ग में यानी कश्मीर के अंदर गुलमर्ग में इस बार पहली दफ़ा इस वैरायटी को इंट्रोड्यूस किया गया है, ताकि जो आने वाले वक्त में जो हमारे काश्तकार हैं ताकि उनको ज़्यादा से ज़्यादा जो पैदावार है वह हासिल हो सके। तो ये आप तस्वीरों में देख पा रहे हैं कि किस तरह से यहाँ के जो एम्प्लॉइज़ है वो इस वक्त अपने काम में लगे हुए हैं और ये जो सीड जो इस वक्त तैयार हो चुका है और उसको निकालने की कोशिश में है और उसके बाद इसको यहाँ से सप्लाई किया जा रहा है, ताकि डिपार्टमेंट जो है बर वक्त इनको जो ज़मींदार है काश्तकार है और उनको फिर फराहम किया जाता है। और यहाँ पे इनकी निगरानी जो है जो डिपार्टमेंट के ऑफिशल्स है वो इस वक्त आज खुद निगरानी कर रहे हैं। तस्वीरों में आप साफ देख रहे हैं, क्योंकि मैंने पहले ही बताया है कि गुलमर्ग टूरिज़म के एतबार से जाना जाता है। दुनिया के टूरिस्ट जो है वो यहाँ आते हैं यहाँ की हसीन खूबसूरती देखने के लिए, मगर इसी गुलमर्ग के अंदर ये जो सीड फार्म है पोटैटो सीड फार्म जो है, और यहाँ पे भी इससे गुलमर्ग की शान जो है वो दोबाला होती है। और हमारे साथ यहाँ पे इसके जो यहाँ पे जो ऑफिशल्स हैं इनसे बातचीत करते हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं इस सीड फार्म के हवाले से। सर, जिस तरीके से गुलमर्ग को हमने आज तक सिर्फ टूरिज़म के एतबार से जाना है और जब भी गुलमर्ग का नाम आता है तो सिर्फ सैर व तफरीह के गर्ज से, मगर ये जो ये पोटैटो फार्म यहाँ पे है लोगों को पता नहीं है इस बारे में, क्योंकि इसमें एग्रीकल्चरल का पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है। तो इस हवाले से हमें बताएं नाजरीन को कि कब से ये स्टार्ट हुआ है यहाँ पे ये फॉर्म, और कितने कनाल है और क्या क्या वैरायटीज़ यहाँ पे जी अस्सलाम वालेकुम। पहले तो मैं ये बताऊँगा, आपने ये सही दुरुस्त फरमाया कि बहुत से लोगों को ये पता नहीं है कि यहाँ पे एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ भी होती हैं गुलमर्ग में। तो ये जो फार्म है ये 1980s में बना था, तो बहुत छोटा सा फार्म था। उसके बाद ये एक्सपैंड होके अभी असल जो इसका साइज़ है वो 200 कनाल का है, लेकिन जो कल्टीवेशन है हम वो स्विच करते रहते हैं। तो इस साल का जो कल्टीवेशन है वो 100 कनाल पे मुश्तमिल है और इस साल हमने 4-5 वैरायटीज़ लगाई हैं। हम बेसिकली कोशिश करते हैं कि जो हमारा आउटपुट फार्मर्स से आए, फार्मर कम्युनिटी से आए, उसी आउटपुट को लेकर हम नेक्स्ट ईयर का प्लान करते हैं कि कैसे हमको कौन सा सीड बनाना है जिससे ज़मींदारों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो। तो अगर इस बार आपने एक नई वैरायटीज़ वो इंट्रोड्यूस की है कश्मीर में यहाँ पे हुई है, तो इस वक्त जो पैदावार है कितनी पैदावार निकली है, क्या आने वाले वक्त में किसानों को उससे दोगुना फ़ायदा होगा या इससे ज़्यादा फ़ायदा होगा? जी बिल्कुल, जैसा आप देख सकते हैं हमारा हार्वेस्ट स्टार्ट हो चुका है, तो अभी तक माशाल्लाह जो पैदावार है ठीक ही निकल रही है। जहाँ तक बात है नई वैरायटी की, इस बार डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर कश्मीर ने इंट्रोड्यूस किया है थार। हम देखते हैं कि जो क्लाइमेटिक कंडीशंस हमारी हैं, जैसे पिछले साल भी ड्रॉट ही रहा था तो रेनफॉल ज़्यादा हुआ नहीं था। जो हमारे ज़मींदार हैं उनको रेनफॉल की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो जैसा कि हम जानते हैं ये पोटैटो जो है एक प्राइम क्रॉप है ज़मींदारों के लिए, ना कि सिर्फ कश्मीर में, पूरे इंडिया में भी, सारे मुल्क के लिए एक प्राइम क्रॉप है। तो हमने इस बार इंट्रोड्यूस जो वैरायटी की है उसका नाम थार है। जैसे कि आप जानते हैं थार डेजर्ट भी है, तो ये कुफरी से आता है, कुफरी में डेवलप हुआ है।
تو اس میں یہ اسپیشلٹی ہے کہ جہاں پہ بھی یہ شکایت تھی کہ یہاں پہ پانی کی دقت ہے، اریگیشن کی فیسلٹیز کم ہیں، یہ جو ویرائٹی ہے جیسا کہ نام ہی بتا دیتا ہے کہ ڈراٹ کی جو کنڈیشنز ہوں، پانی کی کم فیسلٹیز ہوں، وہاں پہ یہ بہت اچھا رزلٹ اس کا ہے. تو ابھی ہم نے سیڈ اس کا بنایا ہے، یہ آنے والے دنوں میں زمینداروں میں سارٹنگ، گریڈنگ، صفائی کے بعد پھر یہ ڈسٹریبیوٹ ہوگا. انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ اچھے ریزلٹس اس کے آئیں گے. تو یہاں سے جب اس کی پیکنگ ہوتی ہے تو کہاں یہ سپلائی ہوتا ہے اور کس طرح اس کو ڈسٹریبیوٹ کیا جاتا ہے کسانوں میں؟ جی یہاں سے جو ہم سیڈ نکالتے ہیں اس کو ڈائریکٹلی ہم ڈپارٹمنٹ میں واپس بھیجتے ہیں، جو کہ ہمارا سینٹرل سٹور ہے لال منڈی میں. وہاں پہ اس کی پوری افسران کی نگرانی میں سارٹنگ اور گریڈنگ ہوتی ہے مشینوں سے. تو جو کوالٹی سیڈ ہوتا ہے صرف اسی کو زمینداروں میں سپلائی کیا جاتا ہے، الگ الگ کشمیر کے الگ الگ جگہوں پہ. جو اچھا سیڈ نہیں ہوگا اس میں سے ریجیکٹ ہو جائے گا، اس کو ہم ریجیکٹ کر دیتے ہیں. تو لیکن اس میں سے پورا چن کے جو ہے سیڈ سائز، سیڈ کوالٹی اور جو پیورٹی ہوتی ہے اس کو دیکھا جاتا ہے. اس کے حساب سے پھر یہ زمینداروں میں سبسڈائز ریٹس پہ سپلائی ہو جاتا ہے. تو اگر یہاں پہ 100 کنال پہ یہ پیداوار ہوتی ہے، کتنی کوانٹٹی نکلتی ہے اس آلو کی؟ دیکھیے جو کوانٹٹی کا تعلق جہاں تک ہے یہ پورا دارمدار ہے ویرائٹی پہ اور کلائمیٹک کنڈیشنز پہ. جیسے آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں، اس وقت جو ہارویسٹ ہم میرے پیچھے ہو رہا ہے یہ کفری چپسونا کا ہو رہا ہے. تو ایوریج میں اگر ہم دیکھیں 650 سے 850 کوئنٹل تک پر 100 کنال ہمارا پروڈکشن نکلتا ہے یہاں پہ. تو کسانوں کے لیے آپ کی طرف سے کیا میسیج ہے؟ کیونکہ ہمارے کسان جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ پیداوار حاصل کرنا چاہتے ہیں، مختلف جو ویرائٹیز، چاہے آلو ہے یا باقی جو بھی ویرائٹیز ہیں. جی بالکل، یہ بہت اچھی بات آپ نے پوچھی ہے کہ کسانوں کے لیے جو ہماری میسیج ہے. سب سے پہلے میں آپ کی وسادت سے سبھی جو ہمارے زمیندار بھائی ہیں کشمیر کے اندر، میں ان کو یہ بتانا چاہوں گا کہ جب بھی ہم سپلائی کرتے ہیں ان کو سیڈ، اکثر دیکھا گیا ہے کہ زمیندار بھائی یہ شکایت بھی کرتے ہیں کہ سیڈ کا جو رزلٹ ہے یہ اچھا نہیں آیا، کبھی کوئی ویرائٹی اچھی نہیں آتی ہے. لیکن میں آپ کی وسادت سے ان سے اپیل کرتا ہوں کہ سب سے میجر چیز جو پوٹیٹو کلٹیویشن میں ہوتی ہے وہ ہے ڈیزیز آئیڈینٹیفیکیشن. میں نے خود دیکھا ہے نچلے علاقوں میں خود بھی گیا ہوں، میں نے دیکھا ہے کہ جو ہمارے زمیندار بھائی ہیں کبھی کبھی وہ آئیڈینٹیفائی نہیں کر پاتے ہیں ڈیزیزز کو، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا ٹائم ہو گیا، اب پلانٹ ختم ہو رہا ہے اسی لیے یلو ہو رہا ہے یا اسی لیے اس میں ہارویسٹ کا ٹائم آ گیا. لیکن جبکہ وہ حقیقت نہیں ہوتی ہے. بہتر یہ ہوگا، میں اپیل کروں گا اپنے زمیندار بھائیوں سے، ریکویسٹ کروں گا کہ جو آپ کے نزدیکی زونز ہیں ان سے تعاون کر کے ان سے مشورہ لیجئے. ان کو وہاں پہ آ کے آن سپاٹ آپ کا دیکھیں گے کہ کیا ہے کیا نہیں ہے. ٹائملی اس کو دیکھیے، کیونکہ اس میں جو ڈیزیزز لگتی ہیں وہ عام انسان آئیڈینٹیفائی نہیں کر پاتا ہے جب تک کہ وہ ویل ٹرینڈ نہ ہو اس چیز کے لیے. جیسے میں آپ کو مثال دوں گا، جو سب سے بڑی ڈیزیز ہمارے پوٹیٹو میں ہوتی ہے آل اوور انڈیا یا آل اوور ورلڈ کہیں گے، وہ ہے لیٹ بلائٹ آف پوٹیٹو، جو کہ پورے آپ کے کراپ 100 کنال کے کراپ کو 2 دن میں ختم کر سکتا ہے. تو اس لیے میں زمیندار بھائیوں سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ وقت فوقتاً آپ زونز پہ جائیے، جو آپ کے ایگریکلچرل زونز ہیں وہاں ماہر ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ آپ کے کراپ کو دیکھا کریں گے، ان کو آئیڈینٹیفائی ڈیزیز کیا کریں گے اور ریمیڈیل میجرز آپ کو بولا کریں گے. بالکل ناظرین، آپ نے تاثرات سنے کہ کس طرح سے انہوں نے تفصیلاً اس کی جانکاری دی ہے، اور انہوں نے کہا کہ کسانوں کے لیے خوشخبری ہے کیونکہ پہلی دفعہ جو تھار نامی جو آلو ہے اس کو انٹروڈیوس یہاں پہ کیا ہے، اور اس سے زیادہ پیداوار جو زمیندار ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں. اور اس طرح آپ تصویروں میں دیکھ پا رہے ہیں کہ کس طرح سے ہارویسٹنگ جو ہو رہی ہے کی جا رہی ہے یہاں پہ، اور اچھی کوانٹٹی میں اور اچھی کوالٹی میں یہاں سے جو یہ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کا جو یہ مشن ہے اور وہ سکسیسفل ہو رہا ہے. کیونکہ اگر ہم اس بارے میں بات کرتے ہیں کیونکہ ہر سال جو 600 سے 800 کوئنٹل جو ہے وہ آلو یہاں سے مختلف اقسام کی پیداوار جو ہے وہ حاصل ہوتی ہے، اور اس لیے انہوں نے میسیج بھی دیا ہے کہ جو زمیندار ہے، کسان ہے جو ایگریکلچر سے وابستہ ہے، اور انہیں اپنے جو نزدیکی دفاتر ہے، جو ڈپارٹمنٹ کے آفیسز ہے، وہاں جا کر انہیں جو مختلف اقسام کے جو آلو ہے وہاں سے انہیں حاصل کرنے چاہے، اور اپنے جو زمین ہے، ان کی جو اراضی ہے، ان میں انہیں اس کی پیداوار کرنی چاہے تاکہ زیادہ سے زیادہ انہیں فائدہ ہوگا. نیوز 18 جموں کشمیر کے لیے میں گلمرگ سے منیر حسین ہرہ.